إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا وقال جل شأنه في مقام آخر إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب قابل احترام حاضرين جمعة معزز خواتین ملت سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسے عظیم دولت سے مالا مال کیا اور درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا برکتوں کا مغفرتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین قرآن مجید میں سورہ آل عمران کی آخری آیتوں میں رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب کہ جو آسمان و زمینوں کو اللہ نے پیدا کیا ہے اور دن و رات کا یہ جو تسلسل یہ جو چل پڑا ہے اس میں اللہ نے بڑی نشانیاں رکھی ہیں بڑی عبرتیں رکھی ہیں
اور عبرتیں اور سبق وہی لیتے ہیں جن کو اللہ نے عقل سلیم عطا کی ہے. اولی الالباب جو عقل سلیم رکھتے ہیں عقل مند لوگ ہیں. معزز حاضرین، یہ دن و رات کا آنا جانا، زندگیوں کا ملنا ختم ہو جانا، یہ تمام اپنے اندر بڑی نصیحتیں بڑی عبرتیں رکھتے ہیں. یہ ہمیں اس بات کی نصیحت، اس بات کا سبق دیتے ہیں کہ جس طریقے سے ہر صبح کی ایک ڈھلتی شام ہوتی ہے اور ہر اندھیرے کے بعد ایک سویرا ضرور ہوتا ہے، اسی اعتبار سے زندگی کو بھی ختم ہونا ہے، پھر دوبارہ ایک زندگی ہوگی جو ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہوگی. اور اللہ تعالیٰ نے یہاں پر عقل مندوں کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ عقل مند کون لوگ ہیں؟ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم، کہ یہ وہ لوگ ہیں جو ہمیشہ اللہ کی یاد، اللہ کا نام، اللہ کے ذکر میں لگے رہتے ہیں، کھڑے ہوں، بیٹھے ہوں، لیٹے ہوں، ہر حال میں اللہ کا نام ان کی زبانوں پر، اللہ کی یاد ان کے دلوں دماغوں میں ہوا کرتی ہے. وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور ان کا یہ بھی ایک کام ہے کہ وہ آسمانوں اور زمینوں پر اپنی نظریں دوڑاتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں، سوچتے ہیں، نصیحتیں حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار، کہ وہ بے ساختہ اپنی زبانوں سے کہہ اٹھتے ہیں کہ ہمارے پروردگار تیری ذات بڑی پاک ہے، تو نے یہ تمام مخلوقات جو پیدا کی ہیں تو نے بیکار پیدا نہیں کی، ما خلقت هذا باطلا، تیری ذات پاک ہے ہر قسم کے غلط کام سے. تو اے ہمارے پروردگار، ہمیں جہنم کے عذاب سے حفاظت فرما. تو معزز حاضرین، عقل مند وہ ہے جو اس گزرتے ہوئے دن و رات سے عبرت حاصل کرنے کی کوشش کرے، نصیحت حاصل کرنے کی کوشش کرے، اور اس دن کی تیاری کرے یا اس زندگی کی تیاری کرے جو ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے. ورنہ اس دنیا کی مثال جیسے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دی ہے کہ کن فی الدنیا کانک غریب و عابر سبیل، کہ دنیا میں زندگی ایسے گزارو جیسے اجنبی ہو، اجنبی ہو، کوئی پرائے ہو، آ کر کے کچھ دیر کے لیے رکے ہو، او عابر سبیل یا راہ گزر ہو، گزر رہے ہو، گزرتے گزرتے دنیا پر سے گزر گئے، اس حالت میں تمہیں زندگی گزارنی چاہیے. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی نصیحت تھی. اور ہم میں سے ہر کسی کو اس کا کسی حد تک احساس ضرور ہے کہ بالخصوص ان دنوں دن و رات کی رفتار بڑی ہمیں تیز نظر آنے لگی ہے. یعنی ایسے آپ سمجھ لیں کہ ایک جمعہ کا خطبہ سن کے نکلتے ہیں، کچھ ہی وقت گزرتا ہے کہ ایک اور جمعہ آ جاتی ہے، ایک مہینہ ختم ہو کر کچھ ہی دن گزرتے ہیں، ایک اور مہینہ آ جاتا ہے، ایک اور سال آ جاتا ہے، بڑی تیزی کے ساتھ دن گزر رہے ہیں، جو کہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی بھی ہے. اور ہمیں سے ہر کسی کو یاد ہوگا، خصوصی طور پر جن کو غنیمت والے دنوں کی کچھ اہمیت ہوتی ہے، غنیمت والے دنوں کا کچھ ان کے پاس احترام ہوتا ہے، وہ بڑی شدت سے اس کو محسوس کرتے ہیں کہ کچھ ہی مہینوں پہلے
یہ کچھ ہی دنوں پہلے ہم نے رمضان کو گزارا تھا، اب ہم پھر دوبارہ رمضان کے دروازے پر دستک دے رہے ہیں۔ یہ شعبان کا مہینہ ہے، مہینے کا تقریباً آپ سمجھ لیجئے پہلا عشرہ گزر چکا ہے تقریباً، بس دو عشرے ہیں، دیکھتے دیکھتے وہی دوبارہ بابرکت مہینہ، رحمتوں والا مہینہ، برکتوں والا مہینہ، اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ، اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ ہمارے بالکل قریب پہنچ چکا ہے۔ جو اپنے اندر بڑی عبرتیں، بڑی نصیحتیں، بڑی غنیمتیں اور بڑے بہترین مواقع رکھتا ہے، ایک مسلمان کی زندگی کے لیے مہینہ اس کی زندگی کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ جیسا کہ سلف صالحین سے روایتیں منقول ہیں کہ جب وہ رمضان گزر جاتا تو چھ مہینے تک عام طور پر وہ رمضان کی عبادتوں کی قبولیتوں کی دعاؤں میں لگے رہتے کہ ہم نے جو کچھ کیا اللہ اسے قبول فرما لے، یہ دعائیں ان کی ہوا کرتی تھیں۔ اور جب رمضان کو چار چھ مہینے باقی رہ جاتے تو رمضان کے استقبال، رمضان کے انتظار میں رہ جاتے۔ اور ایک دعا بڑی مشہور ہے جو کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہیں ہے، اور لوگوں کے درمیان واٹس ایپ کے تھرو یا پھر زبانی یا پھر کسی اور طریقے سے گھومتی بہت ہے کہ اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان، کہ اے اللہ رجب و شعبان کو ہمارے لیے بابرکت بنا دے اور رمضان تک ہمیں پہنچا دے، رمضان ہماری نصیب میں لکھ دے۔ تو معزز حاضرین، ایسے الفاظ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہیں ہیں کہ آپ نے ایسی کوئی دعا کی ہو، لیکن حقیقت میں رمضان اس حدیث سے ہٹ کر کے دیکھیں تو اپنے اندر بڑی عبرتیں، بڑی نصیحتیں رکھتا ہے، بڑے مواقع رکھتا ہے، بلکہ رمضان ایک تربیت کا وہ مہینہ ہے کہ سوائے بدبخت کے، سوائے بدنصیب کے، ہر کوئی اس سے تربیت لیتا ہے، ہر کوئی اس سے نصیحتیں حاصل کرتا ہے، ہر کوئی اس کے فیض سے فیض یاب ہوتا ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو لیں، صحابہ تابعین، تبع تابعین، سلف صالحین کو لیں، ان سے متعلق آتا ہے کہ شعبان کا مہینہ یہ اپنے اندر بڑی اہمیت رکھتا ہے، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک کہا کہ رجب اور رمضان کے درمیان ایک مہینہ ہے جس سے لوگ بڑی غفلتیں برتتے ہیں، لوگ غفلتوں کا شکار ہیں، یعنی شعبان کا مہینہ۔ اس میں بندوں کو اہتمام کرنا چاہیے اس مہینے کا۔ معزز حاضرین، ذرا یہاں پہ غور کریں، یہ شعبان اپنے آپ کو رمضان کے لیے تیار کرنے کا مہینہ ہے۔ رمضان جو کہ اپنے اندر بڑی اہمیت رکھنے والا مہینہ ہے، اس کی ہر ہر گھڑی، اس کی ہر صبح و شام، اس کے ہر دن و رات بڑے بابرکت ہیں، جس کی ہر رات میں اللہ تعالی بے شمار بندوں کو جہنم سے آزاد کراتے ہیں، تو اس کے لیے یاد رکھیں کہ جو بندہ پہلے سے تیاری کرے وہ حقیقت میں پورا فائدہ اٹھا سکتا ہے، اور جو تیاری نہ کرے وہ فائدہ نہیں اٹھا سکتا جو اسے اٹھانا چاہیے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام رمضان کے بعد اگر کسی مہینے میں کثرت سے روزے رہا کرتے تھے تو یہ شعبان کا مہینہ تھا۔ شعبان کے مہینے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کثرت سے روزے رہا کرتے تھے، اور علماء نے لکھا ہے کہ آپ تھوڑا اس کو ایسے سمجھ لیں کہ جیسے ہر فرض نماز سے پہلے اور بعد میں کچھ سنتیں اور نفلیں ہوا کرتی ہیں، جیسے آپ ظہر کی نماز کو لے لیں، پہلے آپ نے چار رکعت پڑھنی ہے، پھر ظہر کی فرض کے بعد آپ کو دو رکعت سنت پڑھنی ہے، تو
تو عام طور پر فرض نمازوں کے ساتھ اگلی پچھلی سنتیں جڑی ہوتی ہیں بالکل اسی طریقے سے، بالکل اسی طریقے سے علماء نے مثال پیش کی ہے کہ رمضان فرض ہے تو رمضان سے اگلے اور رمضان سے پچھلے اللہ تعالیٰ نے نفل روزوں کی کثرت کا حکم دیا ہے، نفل روزوں کے نبی کریم علیہ السلام نے نفل روزوں کے اہتمام کا حکم دیا ہے۔ شعبان میں آپ دیکھ لیں نبی کریم علیہ السلام کثرت سے روزہ رہا کرتے، اور شوال کے مہینے کے تعلق سے تقریباً لوگوں کو پتا ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ جو بندہ رمضان کے مہینے کے روزے رکھ لے پھر چھ شوال کے روزے مکمل کر لے، رمضان کے چھ روزے رکھ لے۔ تو یہ رمضان سے پہلے اور بعد میں نفل روزے ویسے ہی جیسے فرض نماز سے پہلے اور بعد میں سنتیں اور نفل ہوا کرتی ہیں۔ اور آپ کو پتا ہے کہ فرض میں کوئی کمی ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ نفل کے ذریعے اسے مکمل کر لیتے ہیں، فرض میں کوئی کوتاہی ہو جائے تو اللہ تعالیٰ نفل کے ذریعے اسے مکمل کر لیتے ہیں۔ اور جو بندہ سنت نماز کی پابندی کر لے، سنتوں کی پابندی کر لے، اس کی فرض نماز بڑے اطمینان اور سکون سے گزرتی ہے۔ ذرا مثال کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ وہ مسلمان یا وہ لوگ جو بالکل عین فرض نماز اقامت کے وقت پہنچیں اور سلام پھیرتے ہی فوراً نکل جائیں، ان کی نماز میں وہ سکون، وہ اطمینان، ان کی نماز اتنی ثمرآور نہیں ہوتی، ان کی نماز سے ان کو اتنا فائدہ نہیں پہنچتا جتنا ایک مسلمان نماز کی اقامت سے پانچ دس منٹ پہلے آ جائے، دو چار رکعت سنت پڑھ لے، نماز کے بعد بیٹھا رہے، اذکار پڑھے، اس کے بعد دو رکعت نفل سنت پڑھ کر کے چلا جائے، تو اس کی نماز میں جو سکون و اطمینان ہوگا ویسا سکون و اطمینان اس آدمی کی نماز میں نہیں ہوگا جو فرض پہ پہنچے فوری نکل جائے۔ معزز حاضرین، جو اقامتوں کے وقت پہنچتے ہیں ان کی تکبیر تحریمہ عام طور پہ چھوٹ جاتی ہے، اور تکبیر تحریمہ کے ساتھ نماز کی بڑی فضیلتیں ہیں، یا کچھ رکعتیں بھی چھوٹ جاتی ہیں۔ بالکل اسی طریقے سے اس مثال کو آپ رمضان پہ لے کر کے چسپا کریں کہ آدمی رمضان سے غافل رہے، روزوں سے غافل رہے، اطاعتوں سے غافل رہے، تلاوت سے غافل رہے، اللہ سے دور رہے، رمضان میں آ کر کے وہ اللہ سے قریب ہونا چاہے، رحمتوں کو لوٹنا چاہے، اللہ کی برکتیں حاصل کرنا چاہے، مغفرتوں کو پانا چاہے، اللہ کی طرف سے اپنے آپ کو جہنم سے آزاد کروانا چاہے، تو جو غفلت کے زمانے میں زندگی گزار کر کے رمضان میں ابتدا کرنے کی کوشش کرے، یاد رکھیں وہ مکمل طور پر رمضان کا فائدہ نہیں اٹھا پاتا، رمضان کی برکتیں اسے مکمل حاصل نہیں ہو پاتی۔ بالکل اسی طریقے سے جو مثال میں نے نماز کی پیش کی، جو سکون و اطمینان، جو دلوں کا قرار اس مسلمان کو نصیب ہوتا ہے جو مسلمان نماز سے پہلے پہنچ کر کے نماز کے انتظار میں بیٹھے، نماز کے بعد کچھ دیر رکا رہے، ذکر و اذکار میں لگا رہے، پھر اس کے بعد نکلے، جو قرار، جو سکون، جو چین، جو اطمینان اللہ اس کو نصیب کرے گا، اللہ کی رحمتیں جتنی اسے ملیں گی ویسے ہی رمضان کی مثال ہے۔ تو اس شعبان کا اہتمام کریں۔ سلف صالحین سے متعلق آتا ہے کہ جیسے رمضان کا شعبان کا مہینہ آ جاتا، وہ لوگ عام طور پر اپنی دوسری مصروفیتیں چھوڑ کر کے رمضان کے استقبال میں، روزوں میں، اطاعتوں میں، تلاوتوں میں لگ جایا کرتے تھے، اور خصوصی طور پر حفاظ اور قرآن سے متعلق آتا ہے، حفاظ اور قرآن سے متعلق آتا ہے کہ قرآن سے قریب ہو جاتے، قرآن کا ورد شروع کر دیتے بکثرت، قرآن کی تلاوت میں کثرت سے لگ جاتے، ان کی زندگی بھر میں قرآن ضرور رہتا، یہ روزانہ قرآن کا اہتمام ضرور کرتے، لیکن شعبان کے مہینے میں وہ چیز بڑھ جاتی تھی، اس میں اضافہ ہو جاتا تھا۔ تو اس کے اہتمام کی ضرورت ہے، اس کے اہتمام کی ضرورت ہے کہ ماہ شعبان میں ہم رمضان کی تیاری کم از کم اپنے ذہن و دماغ میں بسا لیں کہ بابرکت مہینہ آنے والا ہے، ہم روزہ رکھنے کی کوشش کریں، نفل روزہ رہیں، اطاعتوں کی طرف آگے بڑھیں، قرآن کی تلاوت کی طرف آگے بڑھیں اور رمضان کی تیاری کریں۔ اور معزز حاضرین، رمضان کا جب مہینہ آ جاتا ہے مصروفیتیں بڑھ جاتی ہیں، انسان تھک جاتا ہے صبح سے شام تک روزہ رہ کر کے، بھوکا پیاسا رہ کر کے،
رات میں قیام کرتا ہے کچھ دیر جاگتا ہے تو نیند بھی اس کی بڑھ جاتی ہے۔ تو مسجد حاضرین، میں خصوصی طور پر گزارش کروں گا تمام لوگوں سے کہ رمضان میں اگرچہ کہ جیسا بعض صحیح احادیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ شیاطین کو بند کر دیتے ہیں، سرکش شیاطین بند کر دیے جاتے ہیں، انہیں قید میں ڈال دیا جاتا ہے، لیکن نفس امارہ زندہ ہے۔ وہ نفس امارہ جو برائیوں پر ابھارتا ہے، جو نیکیوں سے ہمتیں پست کراتا ہے، اٹھنے والی ہمتوں کو ارادوں کو کمزور کراتا ہے، نفس امارہ تو باقی ہے۔ اس کے ساتھی باقی ہیں جو ساتھی برائی کی طرف دعوت دیں، برے کام کی طرف بلائیں، یہ چیزیں تو اس کے اندر باقی رہتی ہیں، وساوس باقی رہتے ہیں۔ اسی وجہ سے رمضان کے ملنے کے باوجود رمضان سے وہ استغلال نہیں ہوتا، رمضان سے وہ استفادہ نہیں ہوتا جو استفادہ حقیقت میں ایک مسلمان کو ہونا چاہیے، اور جس کی خاطر اللہ نے روزے فرض کیے کہ دلوں میں تقویٰ حاصل ہو جائے، دلوں میں تقویٰ پیدا ہو جائے۔ یہ تقویٰ ہمارے دلوں میں پیدا نہیں ہو پاتا۔ تو مسجد حاضرین، کوشش اس بات کی کریں، تیاری اس بات کی کریں کہ رمضان کے لیے کوئی کام اٹھا کر کے باقی نہ رکھیں۔ خصوصی طور پر میں کہوں گا کہ عید کی تیاری کے لیے کپڑوں کا خریدنا ہو یا گھریلو ساز و سامان کی کچھ تبدیلیاں ہوں یا گھر کو رنگنا ہو یا اس قسم کے جو بھی کام ہیں جو عید کی تیاری میں عام طور پر کیے جاتے ہیں، گزارش اس بات کی ہے کہ شعبان میں فارغ ہو جائیں، شعبان میں فارغ ہو جائیں تمام کاموں سے، تمام خریدیوں سے، ہر قسم کی مصروفیتوں سے، تاکہ رمضان کا مہینہ عبادتوں میں گزر سکے، رمضان کا مہینہ پورے طور پر اللہ کی طرف یکسو ہو کر کے اللہ کے ہو سکیں، اللہ کی عبادت میں لگ سکیں۔ اس بات کی پوری تیاری کریں، ورنہ شیطان گمراہ کر دیتا ہے۔ اور عام طور پر مسلمانوں کا ماحول رمضان میں کیا ہوتا ہے، تقریباً سب کو پتا ہے، رمضان شروع ہو جائے تو پورے جوش و خروش کے ساتھ مسجدیں بھر جاتی ہیں۔ سات آٹھ دن گزرے ایمان کمزور پڑ جاتا ہے، پھر مسجدوں میں وہی کچھ کمی ہو جاتی ہے، پھر رمضان ختم ہونے لگے تو پچیس ستائیس کے آس پاس مسجدوں میں پھر آبادی ہو جاتی ہے، پھر عید کے بعد مسئلہ ختم۔ مسجد حاضرین، کیا یہ اللہ ہم سے چاہتا ہے؟ کیا یہ اللہ کے نبی کی سنت ہے؟ کیا یہ سلف صالحین کا طریقہ ہے کہ ہم رمضان کو اس انداز سے گزارے جیسے کوئی پکتی ہوئی ہانڈی میں ابال آئے پھر واپس ابال چلا جائے؟ یہ اللہ ہم سے نہیں چاہتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سے چاہتے ہیں کہ لعلکم تتقون، شاید کہ تمہارے دلوں میں تقویٰ پیدا ہو جائے۔ اور جس کے دل میں تقویٰ پیدا ہو جاتا ہے، یاد رکھیں، اس کی تمام زندگی سدھر جاتی ہے، اس کے بدن کے تمام اعمال درست ہو جاتے ہیں، اس کی زبان درست ہو جاتی ہے، اور مکمل طور پر وہ اللہ کی طرف لگ جاتا ہے۔ اور رمضان میں کھانے پینے کے مسائل دیکھیں، عام طور پر جتنے مہینوں میں کھایا پیا جاتا ہے اس کے مقابلے رمضان میں اللہ تعالیٰ زیادہ کھلاتا پلاتا ہے، لوگ زیادہ کھاتے پیتے ہیں۔ آپ چاہے فروٹس لے لیں، چاہے مختلف قسم کے کھانے لے لیں، چاہے جو آپ لے لیں، لیکن اگر یہ چیزیں آپ کو اس کے بدلے میں رمضان کا وقت آپ کو داؤ پہ لگانا پڑے، رمضان کی وہ گھڑیاں آپ کو داؤ پہ لگانی پڑے جو گھڑیاں سب سے اہم ہیں، مثال کے طور پر آپ دیکھ لیں روزے کی افطار سے پہلے کے جو اوقات ہیں جس میں دعاؤں کی قبولیت کے اوقات ہو سکتے ہیں، ایسے اوقات میں بندہ غافل ہو کر رہے، یا پھر آخری دس راتوں کو دیکھ لیں، بندہ خریدی کے نام پر بازاروں میں نکل جائے اور اسے شب قدر اور آخری عشران اس سے چھوٹ جائے، یہ بڑی محرومی ہے۔ اور آج کل مسلمانوں کا یہ حال ہے، الا من رحم اللہ، سوائے اس کے جس پر اللہ تعالی رحم کرے، جس کی حفاظت کر لے۔ عام طور پر سب کا یہی رواج ہے، سب کا یہی طریقہ ہے۔ تو میری خصوصی طور پر گزارش ہے کہ آپ اپنی خریدیوں سے، مسائل سے، تمام چیزوں سے رمضان سے پہلے فارغ ہو جائیں، شعبان میں مکمل کر لیں، تاکہ رمضان کو صحیح طور پر اللہ کے لیے آپ گزار سکیں۔ اور میں اپنی بہنوں سے گزارش کروں گا
کہ وہ اپنے گھر والوں کو پکاتی ہیں، کھلاتی ہیں، مختلف قسم کی چیزیں وہ پیش کرتی ہیں، اللہ ان کے لیے اجر جزیل عطا فرمائے، بڑی اچھی خدمت ہے۔ لیکن یہ اچھی خدمتیں اس دعوے پہ نہ ہو کہ آپ کے اوقات بجائے عبادت کے انہی چیزوں میں گزر جائیں، بجائے عبادت کے، بجائے تلاوت کے، بجائے ذکر و اذکار کے آپ اسی میں لگے رہیں، اسی میں تھک جائیں اور آگے آپ کے لیے کوئی چستی بدن میں، کوئی نشاط باقی نہ رہے، عبادتوں کی طرف توجہ آپ کی باقی نہ رہے۔ یہ ویسے ہی ہے جیسے آپ نے کوئی معمولی چیز لینے کے لیے اپنی قیمتی چیز آپ نے خرچ کر دی۔ تو معزز حاضرین، یہ شعبان کا مہینہ ہے، تو اس شعبان کے مہینوں میں اپنی جو مصروفیتیں ہیں، اپنی جو خریدیاں ہیں، اپنے جو مسائل ہیں، ان تمام سے آزاد ہو جائیں، ان تمام سے فری ہو جائیں، تاکہ صحیح معنوں میں رمضان کا استقبال کر سکیں۔ اور معزز حاضرین، میں ذمہ داران مساجد ہوں، ذمہ داران مدارس ہوں، یا پھر ائمہ ہوں، علماء ہوں، یا جو بھی خاص قسم کے لوگ ہیں، ان سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ وہ اپنے آخری اشرے کو ضائع نہ ہونے دیں۔ خصوصی طور پر آخری اشرہ کہ جس میں مسجد کے انتظامات میں، فلاں مسائل میں، میٹنگوں میں وقت گزاریں، مسجدوں کی ترتیب میں وقت گزاریں، مدرسوں کی ترتیب میں وقت گزاریں، یا وہ علماء جو اپنے مدرسوں کے چندے کے لیے نکل جائیں تو آخری اشرے کو ضائع کر دیں، یا رمضان کے مہینے کے ایک بڑے حصے کو ضائع کر دیں، یہ ایک بہت بڑی محرومی کی نشانی ہے۔ میں ایک مثال آپ کو دینا چاہتا ہوں۔ اس دنیا کی سب سے مصروف ترین شخصیت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، سب سے بڑی ذمہ داری اگر اللہ نے کسی کو دی تو محمد رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو دی، جن سے بڑی کسی کی کوئی ذمہ داری نہیں ہو سکتی، جن سے زیادہ احساس کسی اور کا نہیں ہو سکتا، سب سے زیادہ احساس رکھنے والے، سب سے زیادہ بہتر طریقے سے ذمہ داری کو ادا کرنے والے، ذمہ داری کو سمجھنے والے محمد رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام۔ ان کی زندگی آپ لوگ جانتے ہیں، جنگوں میں زندگی گزری، دعوت و تبلیغ میں زندگی گزری، فقر و فاقہ آپ کے گھر پر تھا، مختلف مسائل گھرے ہوئے تھے، مختلف دشمنوں کا سامنا تھا، ہر قسم کی آزمائشیں آپ کے ساتھ لگی تھیں، لیکن کیا آپ نے کبھی سنا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے رمضان کے مہینے میں اعتکاف کو چھوڑ دیا ہو، اعتکاف نہ کیا ہو؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے رمضان کے مہینے کے آخری عشرے میں ہمیشہ اعتکاف کیا ہے، سوائے ایک سال کے جس سال کچھ مسئلہ پیش آ گیا تھا، ورنہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے رمضان کے آخری عشرے میں ہر مرتبہ اپنے اعتکاف کیا۔ اعتکاف کیا ہے؟ مکمل دنیا سے آپ کٹ جائیں، مکمل دنیا سے آپ کٹ جائیں، مسجد میں اللہ کے لیے آپ بیٹھ جائیں، اعتکاف کر لیں، کھانا پینا وہیں پہ ہو آپ کا، سونا وہیں پہ ہو، دن وہیں گزرے، رات وہیں گزرے، یعنی مکمل آپ نے اپنے آپ کو اللہ کے لیے کر دیا، اللہ کے لیے لگا دیا۔ اتنی بڑی ذمہ داری ہوتے ہوئے چاروں طرف سے دشمنوں سے گھرے ہوئے ہیں، مختلف قسم کی ذمہ داریاں ہیں، مختلف قسم کی آزمائشیں ہیں، اس کے باوجود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی اعتکاف کو نہ چھوڑا۔ اب ہم علماء کو لیں، ذمہ داروں کو لیں، یا پھر خاص لوگوں کو لیں، یا پھر اس سے اتر کر کے عام لوگوں کو بھی لے لیں جو اپنے اپنے گھروں کے ذمہ دار ہیں، ذمہ داریوں کا یا تو بہانہ بنا کر کے یا ذمہ داریوں کو آڑ لا کر کے اعتکاف سے پیچھے ہٹ جائیں، میٹنگیں انہی دنوں میں کریں، انتظامات انہی دنوں میں کریں، ترتیبات انہی دنوں میں کریں، اور اپنے آپ کو اتنی بڑی عظیم دولت سے، اتنی بڑی عظیم نعمت سے محروم کر لیں، حقیقت میں بڑی محرومی ہے۔ اگرچہ آپ کا وقت مسجد کے لیے لگے، مدرسے کے لیے لگے، یا پھر کسی نیک کام کے لیے لگے، لیکن اس وقت اللہ تعالیٰ کوئی نیک کام چاہتا ہے، کوئی بھلائی چاہتا ہے، تو وہ ہے جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے زندگی بھر کی تھی۔ تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جہاں سے اپنی روح کے لیے غذا حاصل کی،
جہاں اپنے آپ کو آپ نے مضبوط کیا، اپنے ایمان اور عقیدے کو آپ نے مضبوط کیا، جن ایام میں آپ نے اپنے آپ کو اللہ سے بہت زیادہ قریب کیا، جن ایام میں اللہ کے نبی نے اللہ کا ذکر بکثرت کیا، اللہ کو بکثرت یاد کیا، ان دنوں کا خصوصی طور پر اہتمام کر کے ان دنوں میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کی پابندی کرنا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو اپنانے کی کوشش کرنا، یاد رکھیں یہ حقیقت میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی صحیح پیروی ہے۔ یہ سب کب ہوگا؟ جب آپ نے رمضان سے پہلے تمام تیاریاں مکمل کر لی ہو، معاملات کو ترتیب دے دیا ہو۔ میں کچھ لوگوں کو جانتا ہوں جو جابز پر ہیں، جن کو چھٹیاں بڑی مشکل سے ملتی ہیں، وہ سال بھر تیاری کرتے ہیں اس بات کی کہ رمضان کے آخری عشرے میں ان کو چھٹیاں مل سکیں اور اللہ کی خاطر وہ عبادت کے لیے لگ سکیں، اعتکاف وہ کر سکیں۔ یہ عقل مندوں کی نشانی ہے، یہ خوش نصیبی کی علامت ہے کہ انسان اس کی تیاری کرے۔ ایسے نہیں کہ اچانک سامنے آ جائے تو اب کہے کہ اب میں کیا کروں، یہ کروں کہ وہ کروں، اس کو ترتیب دوں کہ اس کو ترتیب دوں۔ یہ عقل مندی نہیں ہے۔ عقل مند وہ ہوتا ہے جو وقت سے پہلے معاملات کو ترتیب دے دیتا ہے۔ تو معزز حاضرین، ہم رمضان سے قریب پہنچ چکے ہیں، اللہ سے پہلے دعا یہ کریں کہ اللہ تعالیٰ پورے ایمان کے ساتھ، پوری صحت و تندرستی کے ساتھ، امن و امان کے ساتھ رب ذوالجلال ہمیں رمضان کو نصیب فرمائے، رب ذوالجلال رمضان کی نعمتوں کو ہمیں نصیب فرمائے، رمضان کا اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے نصیب میں کر دے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ ہمیں اس رمضان سے مکمل فائدہ اٹھانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔